प्यारे दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि जब आधी रात के वक्त एक खूबसूरत लड़की अकेले मस्जिद में गई तो मस्जिद में उसे एक लड़का मिला। उसके बाद क्या हुआ आगे हम आपको वीडियो में बताएंगे। दोस्तों, आप तमाम से दरख्वास्त है, अगर आपने हमारे वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया तो आगे बढ़ने से पहले इसे लाइक कर लें, और अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें, और आइंदा आने वाले ऐसे ही दिलचस्प और मालूमाती वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, बगदाद शरीफ में एक नवाब खानदान रहता था। उस नवाब खानदान में एक इकलौती बेटी थी। वो इकलौती बेटी बेपनाह हसीन थी। वो इतनी खूबसूरत थी कि उसे देखकर कोई भी अपना दिल हार जाता। लेकिन इसी के साथ साथ वो लड़की बेहद पाकीज़ा और शरीफ थी, क्योंकि उसकी तरबियत बहुत अच्छे तरीके से हुई थी। वो किसी को कभी नजर उठाकर नहीं देखती थी। वो लड़की जवान थी और तालीम हासिल कर रही थी। दीन की तालीम हासिल करने के लिए वो अपने घर से थोड़ी दूर पढ़ने के लिए जाया करती थी, और दीन और दुनिया दोनों की तालीम एक साथ हासिल कर रही थी। एक बार ऐसा हुआ कि वो पढ़कर निकली और अपने घर की तरफ जाने लगी। अभी वो थोड़ी दूर ही पहुंची थी कि उसी वक्त वहां न जाने किस बात पर दो आदमियों का झगड़ा हो गया, और झगड़े को इतना तूल दिया गया कि आसपास के लोग मरने मारने पर आमादा हो गए। यहां तक कि बात इतनी ज्यादा बढ़ गई कि लोग अपने अपने घरों में छुपने लगे। इस झगड़े में लड़की को भी नुकसान पहुंच सकता था, क्योंकि वहां अफरा तफरी का माहौल था। अपने आप को बचाने के लिए लोग अपने अपने घरों में छुप रहे थे, लिहाजा इसी अफरा तफरी में लड़की भी एक गली की तरफ चलने लगी। जब वो गली में गई तो वहां एक ऐसा आदमी खड़ा था जिसकी नजरें शैतानी थीं। उसने इतनी हसीन लड़की को देखा तो उसके पीछे लग गया और आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब बढ़ने लगा। उस लड़की ने अल्लाह तबारक व तआला का नाम लिया, अपनी हिफाजत की दुआ पढ़ी और वहां से चल पड़ी। उसका घर वहां से अभी काफी दूर था। उसको कोई राह दिखाई नहीं दे रही थी, लेकिन वो लड़की नेक नियत थी। अल्लाह पाक ने उसकी हिफाजत के लिए उसे अपना घर दिखा दिया। यानी उसको एक मस्जिद नजर आई। मस्जिद को देखकर उसके दिल में ख्याल आया कि इस मस्जिद में तो मर्द आते होंगे, लेकिन इतनी रात में मैं कहां जाऊं, जबकि मैं अपने घर का रास्ता भटक गई हूं और वो शैतान मेरे पीछे लगा है। उससे बचने के लिए मुझे इसी मस्जिद में चले जाना चाहिए, क्योंकि घर के दरवाजे बंद थे और कोई भी दरवाजा खटखटाने पर खोल नहीं रहा था। तो यही सोचकर वो लड़की उस आदमी से बचने के लिए मस्जिद के अंदर दाखिल हो गई। मस्जिद में आकर उसने चारों तरफ देखा, उसे कोई भी नजर नहीं आ रहा था। उसने सुकून की सांस ली कि चलो, यहां तन्हाई मुझे मिल गई है। जब रास्ता साफ हो जाएगा तो मैं बाहर निकल जाऊंगी। लेकिन जब वो लड़की मस्जिद के अंदर गई तो उसने देखा वहां एक नौजवान तालिबे इल्म लड़का है जो बहुत ही ज्यादा खूबसूरत है। लेकिन चूंकि वो लड़की खुद शर्म व हया की पैकर थी, तो उसने देखा कि वो लड़का दर्स व तदरीस में मशगूल है, यानी इल्म हासिल कर रहा है और कुरान पाक को जोर जोर से पढ़ रहा है। लड़की बगैर कोई आहट किए कुछ देर तक खामोश खड़ी रही और फिर तालिबे इल्म के करीब चली गई। इस्लामी रंग में रंगे तालिबे इल्म ने जब एक लड़की को मस्जिद में देखा तो वो शर्म से पानी पानी हो गया और लड़की से पूछा, तुम यहां पर क्यों आई हो? और उस लड़के ने और बहुत सारे सवाल किए। लड़की ने उसकी बात सुनी तो कहा, मैं तुम्हारी किसी बात का जवाब नहीं दे सकती, बस किसी मुश्किल की वजह से मुझे यहां आना पड़ा और तुम मुझे एक रात गुजारने के लिए यहां रहने की इजाजत दे दो। लड़का कहने लगा, यहां पर खवातीन यानी औरतों का आना मना है और मैं खवातीन से नहीं मिलता, और तमाम बातें उससे वो कहने लगा। लेकिन वो लड़की नहीं मानी। उसने कहा, मैं इस वक्त बाहर नहीं जा सकती हूं और मैं तुम्हें नहीं बता सकती कि मेरे साथ क्या हुआ है, बस मुझे यहां एक कोने में बैठे रहने दो। तालिबे इल्म नौजवान ने गुस्सा भी किया, लेकिन वो लड़की नहीं मानी। आखिरकार लड़के ने लड़की से मिन्नत समाजत खुशामद भी की कि तुम यहां से चले जाओ, लेकिन वो नहीं मानी। और लड़की ने अल्लाह पाक का वास्ता देकर कहा, बाहर उसकी इज्जत को खतरा है और उसे यहीं रात गुजारने दी जाए।
صبح ہوتے ہی وہ یہاں سے چلی جائے گی۔ اس پر اس طالب علم نے اس نیک نوجوان نے کہا، ایک شرط پر تم یہاں مسجد میں ٹھہر سکتی ہو۔ لڑکی نے کہا، بتاؤ کیا شرط ہے؟ اس پر اس نیک طالب علم نے کہا، تم ایک کونے میں پوری رات بیٹھی رہو گی اور کسی صورت میں مجھ سے بات نہیں کرو گی، چاہے تمہارا جتنا بھی دل چاہے تم مجھ سے بات نہیں کرو گی، کیا یہ شرط منظور ہے؟ اس لڑکی نے کہا، ہاں مجھے منظور ہے، میں تو اپنی پریشانی کے تحت یہاں آئی ہوں، ورنہ تم نہیں جانتے میں اس طرح کسی اجنبی کے سامنے آتی بھی نہیں ہوں، میری مجبوری کو سمجھو۔ اس نیک نوجوان نے اس کی جانب سے منہ پھیر لیا اور وہ لڑکی ایک کونے میں خاموشی سے جا کر بیٹھ گئی اور اللہ پاک کا ذکر کرنے لگی۔ وہ لڑکی اس نوجوان کے کہنے پر ایک کونے میں بیٹھ تو گئی، لیکن وہ دیکھ رہی تھی کہ وہ نوجوان ہر تھوڑی دیر کے بعد اسے دیکھتا ہے، اور جیسے ہی دیکھتا ہے تھوڑی دیر کے بعد اپنی ایک انگلی آگ پر رکھتا ہے اور پھر آہو سسکیاں لے کر اپنی انگلی کو آگ سے ہٹا لیتا ہے۔ لڑکی بہت حیران ہوئی، لیکن لڑکے سے کچھ پوچھ نہیں سکتی تھی کیونکہ اس نے سختی سے منع کیا تھا، مجھ سے ایک لفظ بھی بات نہ کرنا، میں تمہارے لیے اجنبی ہوں اور تم میرے لیے اجنبی ہو۔ وہ لڑکی کیا دیکھتی ہے، لڑکا بار بار اپنی انگلی کو اس آگ پر رکھتا جا رہا ہے اور انگلی کو جلاتا جا رہا ہے۔ جب وہ بری طرح سے جل جاتی، جھلس جاتی، تو وہ ہلکی سی چیخ مار کر انگلی کو آگ سے ہٹا لیتا، پھر سسکیاں لیتا اور ساتھ ہی ساتھ توبہ اور استغفار کرنے لگتا۔ لڑکی رات بھر یہ تماشا دیکھتی رہی، مگر اس نے کوئی سوال نہ کیا۔ جب صبح ہوئی تو لڑکا اذان دینے کے لیے اٹھا، اور اس سے پہلے کہ وہ اذان دیتا اس نے کہا، دیکھو یہ مسجد اللہ تعالیٰ کا گھر ہے، فجر کی نماز کے لیے نمازی آنے والے ہوں گے، اور میں تم سے کہتا ہوں کہ اسی وقت مسجد سے باہر نکل جاؤ، کیونکہ اگر کسی نے تمہیں میرے ساتھ دیکھ لیا تو کہیں کوئی غلط نہ سمجھ لے۔ لڑکی نے کہا، ٹھیک ہے، مگر تم مجھے ایک بات بتا دو کہ رات بھر تم نے تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد اپنی انگلی کو آگ پر کیوں رکھا؟ تو اس نے کہا، رات بھر میں اپنے نفس اور شیطان کے ہاتھوں جکڑا ہوا تھا، جیسے ہی میری نگاہ تمہاری جانب اٹھتی میں اسی وقت اپنی انگلی کو آگ پر رکھ دیتا تھا۔ جب کبھی شیطان کا غلبہ ہوتا میری خواہشیں ابھرتی کہ ایک لڑکی اکیلی ہے، اپنی خواہش کو میں مکمل کر لوں، اپنی خواہش کو پورا کر لوں، مگر جب دوزخ کا عذاب یاد آتا تو اپنی انگلی کو آگ پر رکھ کر یہ آزمائش کرتا، اس آگ کے تھوڑے سے شعلے کو میری ایک چھوٹی سی انگلی برداشت نہیں کر پا رہی ہے تو پورا جسم جہنم کی آگ کو بھلا کیسے برداشت کرے گا؟ جب مجھے اس جہنم کی گہری کھائی میں پھینکا جائے گا تو میں بھلا کیسے برداشت کروں گا؟ یا اللہ مجھے زنا سے بچانا، مجھے بدکاری سے بچانا۔ بس اسی وجہ سے میں پوری رات اپنی انگلی کو اذیت دیتا رہا۔ اس لڑکی نے دیکھا اس کی پوری انگلیاں جل کر خاک ہو چکی تھیں، لیکن اسے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ صبح کا اجالا پھیلنے والا تھا، راستہ صاف ہو چکا تھا، اس کے گھر والے پریشان ہو رہے تھے۔ وہ لڑکی اپنے گھر پہنچی، گھر پہنچ کر اس نوجوان کی یاد میں کھو گئی۔ یا اللہ کتنا نیک نوجوان تھا، باہر ایک شیطان میری عزت کو لوٹنے کے لیے پھر رہا تھا، اور مسجد میں تیرا ایک چاہنے والا میری عزت کی حفاظت کر رہا تھا۔ یا اللہ تو نے کس طرح اپنی محبت اس کے دل میں ڈال دی ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ میری زندگی کا شریک سفر وہی بنے۔ وقت گزرتا گیا، اس لڑکی یعنی نواب صاحب کی بیٹی کے لیے امیر سے امیر لڑکوں کے رشتے آنے لگے، مگر وہ ہر رشتہ ٹھکراتی رہی۔ لڑکی کے والدین بہت پریشان تھے، آخر معاملہ کیا ہے؟ بالآخر لڑکی نے اپنے دل کی بات کہہ دی، میں نے اس رات ایک نیک نوجوان کو دیکھا تھا۔ انہوں نے پوچھا، کہاں دیکھا تھا؟ لڑکی نے کہا، مسجد میں، وہاں ایک نوجوان تھا، آپ یقین نہیں کریں گے ابا، پوری رات وہ لڑکا بہک سکتا تھا، شیطان اسے بار بار بہکانے پر مجبور بھی کر رہا تھا، اپنے ساتھیوں کو اس کے پاس بھیج رہا تھا اور خود بھی اس کے پاس آ رہا تھا، لیکن وہ نیک اور شریف لڑکا میری جانب جیسے ہی دیکھتا اسی وقت اپنی ایک انگلی کو آگ پر رکھ دیتا۔ ابا جان، اس نے میری خاطر اور زنا سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے اپنی تمام انگلیوں کو جلا دیا۔ ابا جان،
اگر آپ برا نہ مانیں تو میں اس نیک نوجوان سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ اس کے ابا جان نے کہا، بیٹی، جس آدمی نے اجنبی ہو کر تیری عزت پر ہاتھ نہیں ڈالا، ہم اسی سے تیری شادی کرائیں گے۔ پھر نواب صاحب نے اپنی بیٹی کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے اس نیک نوجوان کو تلاش کیا۔ اس کی غربت کے باوجود بھی اپنی بیٹی کا نکاح اس نیک نوجوان کے ساتھ کرا دیا۔ سبحان اللہ۔ دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس کہانی کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں جا کر ضرور کمنٹ کریں۔ یقیناً آپ کے کمنٹس کو پڑھ کر ہمیں خوشی بھی ہوتی ہے اور ہماری حوصلہ افزائی بھی۔ ساتھ ہی آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کرتے رہیں۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ سب کو ڈھیروں خوشیاں عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔